اور ہم نے پھر آج میں پھر بھی گزارش کروں گا کہ اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ ہے یہ بڑا مضبوط عقیدہ ہے. میں کہتا ہوں میں بڑا تنگ بھی ہوں ان سے سنیوں سے, میں کھلا آدمی ہوں, میں کوئی ڈرتا نہیں ہوں کسی سے. زندگی موت اللہ کے ہاتھ ہے, اللہ کے ہاتھ ہے, کوئی نہیں مار سکتا. جب اس کا حکم ہوگا تو مریں گے جی. تو اس لیے ڈر کوئی نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ مجھے ان سے گلہ بھی بڑا ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے مسلک کی ترجمانی کی جائے تو ہماری ساری ان باتوں کو مان لیا جائے جن کا ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے اور ہم نے اپنی طرف سے گھڑ کر اس کو دین میں شامل کر لیا ہے. ان کو بھی مانو تب سنی ہو, یہ میں نہیں مانتا. ٹھیک ہے, چاہے بریلوی حضرات تنگ ہوں, چاہے کوئی بھی تنگ ہو. کئی لوگ کہتے ہیں جناب تم اپنا مذہب بتاؤ کہ تم بریلوی ہو, دیوبندی ہو, شیعہ ہو, اہل قرآن ہو, تبلیغی ہو, کیا بلا ہو بھائی. کبھی بریلویوں کی تعریف کرتے ہو کبھی ان کو دھر لیتے ہو, کبھی دیوبندیوں کی تعریف کرتے ہو کبھی ان کو دھر لیتے ہو, کبھی شیعہ کی تعریف کرتے ہو کبھی ان کو دھر لیتے ہو. تم یہ چکر کیا ہے, تم ہو کیا؟ ہے جی, آج میں آپ کو بتاتا ہوں میں کیا ہوں. دیکھیں صاحب, یہ ان کا سوال بجا ہے کہ یہ سارے لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں اور کبھی جو بہت خوش ہوئے ہوتے ہیں وہ دیوبندی بھی کہتے ہیں یار یہ تو ہمارا آدمی ہے, یہ دیوبندی ہے. وہ دوسرا خطاب سنتے ہیں وہ کہتے ہیں تن کے رکھ چھوڑیا سسا. بریلوی کہتے ہیں جناب یہ ہمارا ہے, تو دوسرا خطاب سنتے ہیں اس میں کوئی ان کی بات ہوتی ہے ان کو دھر لیتا ہوں, وہ کہتے ہیں یہ گیا, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, ہمارا تو نہیں ہے. شیعہ کہتے ہیں اہل بیت کی تعریف اس سے بڑھ کر کسی نے کی نہیں, کبھی ان کو بھی کوئی چٹکی لگا دی وہ کہتے ہیں یار ہمیں بھی ہماری خبر بھی لے گیا. اہل قرآن, تبلیغی, اہل حدیث تعریف بھی کرتا ہوں مذمت بھی کرتا ہوں, وہ کہتے ہیں یہ چیز کیا ہے, یہ ان کی معجون مرکب کیا ہے, حدود اربع ان کے کیا ہیں. تو میں گزارش کروں, بات یہ ہے کہ میرا کوئی ذاتی مذہب نہیں ہے, نہ آپ کا کوئی ذاتی مذہب ہونا چاہیے. ہمارا مذہب, ہمارا عقیدہ, ہمارا مذہب, ہمارا مسلک, ہمارا نظریہ, ہمارا اندیا وہ ہونا چاہیے جو اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید میں آیا ہے, یا جناب محمد الرسول اللہ سے جو عقیدہ, جو طریقہ ثابت ہے وہ آپ کا اور میرا عقیدہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا, یہ مسلمان کی تعریف ہے. تو ہر یاد رکھیے کہ ہر مذہب میں, ہر مسلک میں افراط و تفریط ہے, یا کوئی کسی بات میں گھٹ جاتا ہے بہت دالیوں لے ون, تے بعض جگہ وہ اتنی شدت کرتے ہیں کہ حد سے بڑھ جاتے ہیں. میانہ روی, حضور نے فرمایا خیر الامور اوسطھا, یہ آپ کا ایسا جملہ ہے کہ پوری کائنات کے ہر چیز پر اس کا اطلاق ہو سکتا ہے, پوری کائنات, ہر عمل, ہر نظریہ, ہر نقطہ. یہ سرکار مدینہ کا وہ ارشاد ہے, میں اس کی تعریف کروں کہ فرمایا کہ ہر چیز میں درمیانہ روی اختیار کرو, ہر چیز میں. آپ اس کو گھر جائیں اپنے بال بچوں کے ساتھ, بیوی کے ساتھ, والدین کے ساتھ, محلے والوں کے ساتھ برتیں, اور حضور کے اس ارشاد مقدس کو آپ ذہن میں رکھیں کہ ہر چیز میں میانہ روی, نہ حد سے بڑھو نہ حد سے نیچے ہو, درمیان میں چلو. وہ کسی نے کہا نا کہ عزیز اتنا ہی رکھو کہ جی بہل جائے, عزیز اتنا ہی رکھو کہ جی بہل جائے, اب اس قدر بھی نہ چاہو کہ دم نکل جائے. ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے اعتدال, درمیانہ روی. تو حضرت پیر میر علی شاہ صاحب کا
کو اللہ نے علماء اثر میں امتیاز کیوں عطا فرمایا؟ دیوبندیوں نے کیوں ان کو مانا؟ شیعہ نے کیوں مانا؟ رد مرزائیت میں جب میرے دادا وہاں تشریف لے گئے تو سب نے مسلمہ طور پر آپ کو مقتدا اپنا کیوں مانا؟ آج کون سا پیر ہے پاکستان میں کہ جس کو تمام مسالک کے علماء اور مشائخ اکٹھے ہو کر اپنا پیشوا مانے؟ کوئی ہے آپ کے سامنے آیا؟ نہیں آیا، اس لیے کہ وہ خود معتدل نہیں ہے، وہ پالٹی کا بن گیا ہے، پالٹی کا ہو کر رہ گیا ہے۔ اس نے کہا کہ میں نے، اگر میں شیعہ ہوں تو میں نے شیعہ کی حمایت کرنی ہے، چاہے شیعہ غلط ہے میں نے شیعہ کو ثابت کرنا ہے۔ دیوبندی ہے تو اس نے کہا میں نے دیوبندیوں کو ثابت کرنا ہے چاہے وہ غلط ہی کریں۔ بریلوی ہیں ان کو میں نے ثابت کرنا ہے چاہے غلط ہی کہیں، میں نے ان کی تائید کرنی ہے۔ پیر میر علی شاہ صاحب میں یہ خوبی تھی کہ اللہ نے ان کو علم وافر کے ساتھ عقل سلیم بھی عطا کی تھی، اور وہ میانہ روی اور اعتدال حضور کے اس ارشاد کو سامنے رکھتے ہوئے کہ خیر الامور اوسطھا، کہ ہر چیز میں میانہ روی اختیار کرو، حدو نہ ودو تے حدو لو بھی نہیں، تھلے بھی نہ ہو، اے تکو نا، اے ترکڑی تے تول لینا، تولتے ہیں نا تے او جی وچ لوہا ہونا ہے اساں تکنا ہے، دکاندار پئے ایتھے بالکل جس لے ہیں جا ونجے نا سیدھا اس ویلے تولا چ برابر ہونا، انصاف نہیں ترازو وچ ہے جی۔ تے کئی جڑے او تے مولیاں نے پتھر مار چھوڑے، مار کے میں تکنا رہا، ہاں مولیاں نے پتھر مار چھوڑا یا ایویں سودے نہیں چمک دتی تے او پلڑا انج ہو گیا تے اساں جلدی جلدی پا دیتا، کیوں سرور تکنا ہونا نا تا۔ اچھا تو مطلب ہے کہ دھوکہ دے دیا، چکر دے دیا، تو مطلب یہ ہے کہ وہ سودا وہاں جاتا نہیں پورا، صرف ٹچ کر کے اس کو نیچے کر کے چکر دے کے چلے جاتے ہیں۔ لیکن جو سمجھدار گائے کو اس کو پتا ہے کہ جب یہ بالکل تول میں صحیح آئے گا نا، انصاف انصاف پہ آئے گا، نہ ادھر جھکاؤ ہوگا نہ ادھر ہوگا، تو پھر صحیح تلے گا۔ اس کو کہتے ہیں اعتدال، درمیان میں، نہ ادھر نہ ادھر۔ تو آپ بتائیں کہ سودا وہ صحیح تلتا ہے نا جو اعتدال پر ہو، جسے اس کے آنے جی ترکڑی نہ ہو، کنڈا کنڈا صحیح تولتے درمیان کھلوتا ہو، وہ صحیح سودا تولنا ہے۔ پیر میر علی شاہ صاحب کے میزان علم پر وہ کنڈا جو صحیح ہے اس پر ہر وہ سودا تلتا ہے، اور جو غلط ہو زائد ہو وہ ادھر ادھر ڈل بننا ہے، ختم ہو بننا ہے۔ لوگ آ رہے ہیں جناب پیر صاحب عجیب آدمی ہے، کسی کو انہوں نے کافر نہیں کہا، کسی کو مشرک نہیں کہا، کسی کے خلاف فتویٰ نہیں دیا، سب کو کہتے ہیں مسلمان ہیں، لیکن یہ ذرا ٹھیک کر لو، یہ ٹھیک کر لو، یہ غلط ہو تم، یہ غلط ہو، یہ ذرا ٹھیک ٹھاک کر لو، باقی تم ٹھیک ہو۔ پیر میر علی شاہ صاحب یہی کہتے ہیں نا۔ تو ہمارے یہ آج کے بعض بریلوی حضرات یہ کہتے ہیں جناب کہ انہوں نے اتنا علم ہونے کے باوجود انہوں نے کیوں کسی کو کافر نہیں کہا، دیوبندیوں کو کافر کیوں نہیں کہا؟ پیر میر علی شاہ نے اتنا بڑا عالم ہے اور دوسرے لوگوں کو کیوں نہیں کہا؟ بھائی کوئی کفر کی بات سامنے آئے تو کافر کہیں، ان کی تصانیف آپ پڑھیں۔ تو یہ اتفاق کے ساتھ، بالاتفاق یہ بات جو ہے یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ چاہے بریلوی ہو، چاہے دیوبندی ہو، شیعہ ہو، کوئی بھی ہو، اگر اس کے دل میں، اس کے زبان سے ایسا جملہ نکلتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گستاخی پر مبنی ہے، وہ حضور کو لوگوں کی نظروں سے گرانا چاہتا ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ ٹھیک ہے، باقی ہمارے بزرگوں کو نہ ماننے والا کافر نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا جی، ہمارے بزرگوں کو نہ مانے، کوئی داتا صاحب کو نہ مانے، وہ اللہ خود ہی منوا لے گا، وہ خود ہی پکڑے گا۔ اگر اللہ کے مقبولوں کے ساتھ کوئی زبان درازی کرتا ہے تو اللہ بڑا غیرت مند ہے، وہ نہیں چھوڑتا۔ اس نے کہا تھا بس تجربہ کر دیم دری دیرے مکافات، با درد کشاں ہر کے در افتاد بر افتاد۔ حافظ نے کہا کہ ہم نے اس دیر مکافات میں بڑا تجربہ کیا ہے، یہ دیر مکافات ہے نا، بدلہ یہی مل جاتا ہے انسان کو، جو کسی کا حق دبائے، جو یتیموں کا مال کھائے،
کہ کیا ہو شکیل، ٹھیک ہے خلیل، ٹھیک ہے نا؟ تو مطلب ہے آپ کے علاقوں میں بھی ایسی چیزیں ہیں کہ جو غریبوں کا مال کھاتے ہیں، یتیموں کا مال کھاتے ہیں، اور ان کے یتیم رشتہ دار جو ہیں وہ دوسروں کے مدرسوں میں پلتے ہیں جا کر، سمجھ آئی؟ تو یہ فرمایا کہ وہ لوگ یاکلون فی بطونہم الا النار، وہ کھاتے ہیں اپنے پیٹوں میں انگارے، بھر رہے ہیں انگارے، آگ کے انگارے، جو یتیم کا مال کھاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو کہتے ہیں انہوں نے کیوں نہیں فتویٰ لگایا؟ بھائی فتویٰ انہوں کا دیکھیں، جو رسول اللہ کی گستاخی کرے گا حضور کو کے متعلق، اور سب سے وہابیوں کے جو سربراہ ہیں اپنا نہیں عبد کیا نام ہے ابن تیمیہ، وہ ان کے بھی جد اعلیٰ ہے، تو مطلب ہے عقیدے میں جد اعلیٰ ہے، تو ابن تیمیہ جیسا آدمی اس نے لکھا کہ ایک ہے کپڑے کا میلا ہونا، ایک ہے حقارت سے کوئی گئی سٹ ہے ایویں ترکیا ہے میلا ہے، ذہن میں اس کو حقیر کہے، ذہن میں یہ عقیدہ رکھے کہ میں اس کی حقارت کر رہا ہوں، ایک یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کملی جو ہے آپ کا جبہ یا ہر وہ کپڑا جو آپ کے جسم اقدس سے مس ہوا لگ گیا، ایک بار لگا یا کئی بار لگا، تو اس کو وہ شرف حاصل ہے کہ دنیا میں کسی چیز کو وہ شرف حاصل نہیں، ٹھیک ہے؟ تو اگر وہ میلا بھی ہو سکتا ہے نا، گرد و غبار تو پڑتی ہے، وقت کا گزرنا اس کو گل جاتا ہے، پرانا ہو جاتا ہے، ہو جاتا ہے، تو اگر کوئی شخص ابن تیمیہ